अब हम शहबाज को नहीं बर्दाश्त करेंगे। शहबाज also has to resign. जरदारी साहब सुन ले मेरी बात, अगर एहतसाब नैब ने न किया तो फिर अवाम की अदालत जो है वो एहतसाब करेगी। अगर शरीफ खानदान सियासत में नेस्तो नाबूद न हुआ तो मेरा नाम राना सनाउल्लाह रख देना। आप खत्म कर लें हमारी हुकूमत, हो सकता है इसके बाद आपकी हुकूमत आ जाए। इतने अच्छे हैं हम कि आपको हुकूमत करने देंगे। इंसाफ नहीं मिलेगा शहबाज शरीफ, हम सारे पाकिस्तानियों को साथ मिला के आपको जेल के अंदर पहुंचाएंगे, अडियाला के अंदर पहुंचाएंगे, आपको भी और नवाज शरीफ को भी। अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, धरनों, इस्तीफों और इल्जामात के बुलंद होते शोर में वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एक तजवीज़ दी है कि फ़ौज के दरमियान के समेत तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं मुल्क के, उनके दरमियान एक मुआहिदा लिखा जाए। शहबाज शरीफ साहब ने यह तजवीज़ एक ऐसे वक्त में दी है कि जब उनके अपने ही इस्तीफ़े का मुतालबा ना सिर्फ हो रहा है बल्कि उनके इस्तीफ़े को लेकर एक और मुमकिन नए एहतजाज के लिए भी सफ़बंदियाँ हो रही हैं, उसकी जारी हैं। और इसके अलावा साद रफ़ीक साहब ने आज एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि अगर आप सफ़बंदी करके मिलकर हमारी हुकूमत गिराएंगे तो आप इतने अच्छे नहीं कि कल को हम भी आपके खिलाफ ऐसा ही ना करें। तो ये एक उन्होंने टिट फॉर टैट अपनी एक पॉलिसी आज बयान की। और चौधरी निसार अली खान साहब ने भी आज बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि मुल्क को बनाना रिपब्लिक बनने से बचाने के लिए धरनों का बाब बंद करना होगा और हुकूमत और पार्लियामेंट के अलावा फौज की भी ये जिम्मेदारी है कि अब मुल्क में धरनों का बाब बंद किया जाए। दूसरी जानिब साने मॉडल टाउन की रिपोर्ट मंजर आम पर आने के बाद डॉक्टर तारुल कादरी की जानिब से मुमकिन एहतजाज की कॉल जो है, जो उन्होंने एक इंदिया दिया है, उस पर तकरीबन अपोजिशन की तमाम जमातें ही उनकी हमायत का ऐलान कर चुकी हैं, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PSP, PMLQ और MWM समेत जमातों ने उनकी हमायत का ऐलान किया। और आज ही PSP के वफ्द ने भी तारुल कादरी साहब से मुलाकात की है और अब से कुछ देर कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द ने भी डॉक्टर तारुल कादरी से मुलाकात की है और उनको अपनी मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी कराई है। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे हम। आने वाले दिनों में जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है वो क्या नया रुख इख्तियार करेगी, क्या एक और मुमकिन एहतजाज की जानिब मुल्क की हालात जा रहे हैं। सारी सूरत हाल में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में सेनेटर सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं। हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, तर्जुमान हैं वज़ीर आज़म के। हमारे साथ अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का शो में ज्वाइन करने के लिए। इससे पहले कि मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, शहबाज शरीफ साहब ने आज जो अहम तजवीज़ दी, पहले सुन लेते हैं फिर गुफ्तगू स्टार्ट करते हैं। सारे स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा होना होगा, सियासतदानों को भी, जर्नैलों को भी, जजों को भी, इंतजामिया को भी, पार्लियामेंट को भी, और एक नया मुआहिदा तहरीर करना होगा। जी मुसद्दिक मलिक साहब, आपने सुना शॉर्ट सुना आपने शहबाज शरीफ साहब कहा कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, पार्लियामेंट है, सियासतदान है, ब्यूरोक्रेसी है, अदलिया है, फौज है, तमाम स्टेक होल्डर्स को मुआहिदा लिखना होगा। अब जबकि शहबाज शरीफ साहब के अपने इस्तीफे का मुतालबा हो रहा है, पार्टी के अंदर इस्तीफों का मामला जो है इस वक्त वो काफ़ी दबाव पार्टी पर बढ़ रहा है और एक मुमकिन एहतजाज की जानिब भी अगले हफ्ते शायद हालात चले जाएं, तो इस वक्त पर आपको क्यों शहबाज शरीफ साहब को ये इस मुआहदे की बात याद आई? 4 साल से आपकी अपनी हुकूमत थी, पहले मुआहदा कर लेना चाहिए था अगर ज़रूरी था। मेरे ख्याल में आपकी बात ठीक है। ये मुआहदा किसी न किसी वक्त हो जाना चाहिए और मुआहिदा जो है आइन और कानून के तहत होना चाहिए, यानी जो सेपरेशन है लेजिस्लेशन की, एग्जेक्टिव की और जुडिशरी की, वो बरकरार रहनी चाहिए। उस सेपरेशन के अंदर किसी किस्म की कोई ऐसी जो इंडिपेंडेंस और सेपरेशन है उसके अंदर कोई ओवरलैप नहीं आना चाहिए। लेकिन एक ब्रॉड आइडिया कि हमने वो रूल्स ऑफ द गेम क्या हैं, वो क्या कवानीन हैं, बुनियादी अकायद हैं जिनके तहत ये मुल्क चलाना है, वो तय हो जाने चाहिए। अगर जमहूरियत के ज़रिए हमें चलाना है तो वो तमाम चीज़ें जो जमहूरियत के रास्ते में हायल होती हैं उनकी तस्हीह करनी पड़ेगी। अगर हमने इसी तरह उछाड़ पछाड़ की सियासत करनी है तो जैसा कि साद रफ़ीक साहब ने कहा, आज 3-4 जमातें एक तरफ हो जाएंगी और एक हुकूमत को उल्टाने की कोशिश करेंगी, फिर थोड़े दिन के बाद कोई और 3-4 कुव्वतों का इल्हाक हो जाएगा, वो उस वक्त की हुकूमत को उल्टाने की कोशिश करेंगी।
اگر ہمارے 4 یا 5 سال حکومت بچانے اور حکومت کو الٹانے میں صرف ہوں گے بجائے اس کے کہ ہم کوئی ترقی کا کام کریں، لوگوں کی زندگیوں کے اوپر اثر انداز ہوں، کوئی ذریعہ معاش پیدا کریں، بہتری کی کوشش کریں، تو یہ مرضی ہے سیاستدانوں کی بھی اور دیگر اداروں کی بھی جو وقتاً فوقتاً جو ہیں اس پروسیس کے اندر ٹنکر اراؤنڈ کرتے رہیں۔ تو ایک بنیادی فریم ورک کی حد تک، صرف فریم ورک کی حد تک انڈیپینڈنس کے اندر انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے۔ جو کام حکومت کا ہے وہ جوڈیشری کا نہیں ہے، جوڈیشری کا کام ایگزیکٹو آرڈرز پاس کرنا نہیں ہے، جوڈیشری کا کام ایڈجوڈیکیشن ہے۔ اسی طرح جو لیجسلیٹر ہے اس کا کام قوانین بنانا ہے، اور حکومت کا کام ہے چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا ہے، ایگزیکٹو فورس کو آگے لے کر چلنا۔ اور اگر یہ دھرنوں ورنوں کے اندر آج الٹایا، آج ٹیئر گیس اس طرح چلانا ہے تو وقت تو گزر ہی گیا، 4-5 سال گزر گئے، تیسرا چوتھا پانچواں دھرنا ہے، ایک اور تیار کھڑا ہے۔ اگر ملک ایسے چلانا ہے تو وہ بھی لوگوں کی مرضی ہے، اداروں کی بھی اور لوگوں کی بھی۔ لیکن نقطہ بڑا اہم ہے امجد شعیب صاحب، آئین میں تو تمام اداروں کے جو کردار ہیں وہ ڈیفائنڈ ہیں، تو پھر معاہدے کی ضرورت کیوں؟ اور آپ چونکہ ریٹائرڈ فوجی افسر ہیں تو کیا فوج کوئی اس طرح کا معاہدہ کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں سمر باز، اصل قصہ یہ ہے کہ آئین جو ہے وہ میرا خیال ہے سب کی رہنمائی کرتا ہے، اور آئین کی پاسداری رہنی چاہیے۔ آئینی حدود میں رہ کے کام اگر کیا جائے تو میرا خیال ہے کہ مسائل نہیں پیدا ہوں گے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ اگر آپ کو تجربہ ایک وقت پہ آپ 5 سال حکومت چلاتے ہیں، اور حکومت چلانے کے تجربے کے دوران آپ کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ کسی قانون میں کوئی تبدیلی کی ضرورت ہے یا آئین میں کہیں ترمیم کی ضرورت ہے، تو وہ میرا خیال ہے کہ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کے بعد وہ اس پہ ترمیم کر دینی چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں آئین کو ہی مضبوط کرنا چاہیے۔ اگر آئین کی پاسداری لوگ نہیں کر رہے تو معاہدے کی کون پاسداری کرے گا؟ میرا خیال ہے معاہدہ جو ہے وہ اس وقت کی جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے اس سے فرار حاصل کرنے کے لیے یہ ایک نیا شاخسانہ معاہدے کا چھیڑا جا رہا ہے، جس کی میرا خیال ہے قطعاً ضرورت اور گنجائش نہیں ہے۔ آپ کے پاس آئین ہے، آئین میں بے شک آپ ترمیم کر لیں یا اس کو امپروو کر لیں، مضبوط کر لیں، لیکن پرسنل اسپیسیفک نہیں ہونا چاہیے کسی انڈیویجول یا کسی ایک خاص وقت کے حکمرانوں کو۔ صاحب ایک طرف جہاں شہباز شریف صاحب نے آج بات کی کہ معاہدہ ہونا چاہیے تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان، دوسری جانب حکومت کے ہی کئی ہم نے رہنماؤں کی جانب سے یہ بھی کہتے ہوئے سنا ہے کہ فوج کا سیاسی رول نہیں ہونا چاہیے، جو ایک انکروچمنٹ ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی وہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ اس طرف اشارہ تو نہیں ہے، یہ کیا بیسیکلی آپ نے کیا سمجھا، آپ نے کیا انٹرپریٹ کیا اس معاہدے کی ضرورت کو؟ وہ میرا خیال ہے بات درست ہے، آرمی کا کوئی بھی سیاسی رول ہونے نہیں چاہیے۔ اگر آرمی کا سیاسی رول ہوا، وہ بے شک آئین کی شکل میں آپ لے آئے، تو وہ پھر آرمی چونکہ ایک پاورفل ادارہ ہے، وہ پھر آپ کو مینیپولیٹ کرنا شروع کر دے گا۔ میرا خیال ہے یہ ہمیں اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے۔ جہاں بھی جمہوریت ہے وہاں پہ آرمی کا رول اسپیسیفائڈ ہے جس کا سیاست سے واسطہ نہیں ہے۔ میری ذاتی ہمیشہ سے رائے یہی رہی ہے کہ آرمی کو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ان کو ان معاملات سے باہر رکھا جائے، ان کو انوالو نہ کریں ہم، اور آرمی کو خود بھی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ آئین کے دائرے میں رہے۔ میں صرف ایک چیز عرض کرنا چاہتا ہوں، مجھے 1 منٹ دے دیجیے۔ یہ دھرنوں کی سیاست کا قصہ اور جو اس طرح کی باتیں آتی ہیں، یہ چودھری نثار نے بھی بات کی، میں سمجھتا ہوں یہ غلط باتیں ہیں اور ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب یہ سنتے ہیں۔ دھرنے کیوں ہوتے ہیں؟ ویسے تو احتجاج آئینی حق ہے ہر کسی کا، لیکن دھرنے ہوتے اسی وجہ سے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ لوگوں کے حقوق کی پاسداری نہیں کرتی، حکومت وقت پہ فیصلے نہیں کرتی۔ ہر دھرنے کا آپ دیکھ لیجئے، اس کا مطالبہ تھا، مطالبہ مانا تو دھرنا اٹھ کے چلا گیا۔ سیر کمران صاحبہ، معاہدے کی بات تو شہباز شریف صاحب نے آج کی ہے، اس سے پہلے چیئرمین سینیٹ رضا ربانی صاحب جن کا تعلق آپ کی پارٹی سے ہے وہ تجویز دے چکے ہیں کہ ایک ڈائیلاگ ہونا چاہیے پارلیمنٹ، عدلیہ اور فوج کے درمیان۔ تو پارلیمنٹ جب اپنا کام پورا کرے گی، آئین میں بھی تمام اداروں کا رول ڈیفائنڈ ہے، تو پھر کیا ہمیں اس طرح کے معاہدے کی ضرورت ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سمر، دیکھیں ہمارا جو آئین ہے وہ ہر ایک کا کردار، اس کا رول اور اس کی رسپانسبلٹیز کو واضح کر دیتا ہے، اور ڈیموکریسی میں سب سے زیادہ ضروری یہی ہے کہ جو آئینی ڈھانچہ ہے
उसका तकद्दुस बरकरार रखा जाए, कि आइन की पासदारी की जाए। ये 5 साल ख़त्म होने के वक्त कौन सा मुआहिदा याद आ रहा है? एक मिसाक जमहूरियत भी था, और आप तारीख़ देखें नून लीग की, मुआहिदों की बात वो कर रहे हैं जिन्होंने, जो कहते हैं कि इदारों के साथ बैठ के डायलॉग करें, जो इदारों को ललकारते रहे हैं। जीटी रोड की ज़ुबान आप देखें, आप तारीख़ देखें सुप्रीम कोर्ट पे हमले की। बात यह है, आप पहले चलाना चाहते हैं डंडा, आप चाहते हैं कि पावर से, इक़्तिदार की ताकत में, इक़्तिदार के नशे में आप हर इदारे के किरदार को मसख़ कर दें। और जब आप देखते हैं कि अब आपके पास राह फरार नहीं है, अब जब आप ये जानते हैं कि वक्त हिसाब आ गया है, तो अब आप मुआहिदों की बात करते हैं। अवाम कैसे बेवकूफ़ बनेंगे? आप देखें कि वही जो इनका किरदार था पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, 22 सेकंड की सज़ा यूसुफ रज़ा गिलानी को और 5 साल के लिए नाअहल, जो जिस तरीके से जो ज़ुबान शहबाज शरीफ ने इस्तेमाल की, तो उस वक्त क्या उनका ये विजडम जो है मुआहिदों वाला कहीं दफन हो गया था? और आज ये उस वक्त बात कर रहे हैं जब जस्टिस बाकिर नजफी की रिपोर्ट सामने आ गई है, और अब वक्त आ गया है कि इंसाफ किया जाए। हमने बड़े तहम्मुल से इंतज़ार किया इस रिपोर्ट का। अली मोहम्मद खान साहब, हमें अब ज़रूरत किस बात की है? एक मुआहिदे की या फिर एक फंक्शनल डेमोक्रेसी की जो धरनों और इल्ज़ाम तराशी से निकल कर महज सिर्फ और सिर्फ अवामी बुनियादी मसाइल हल कर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया समर अब्बास साहब, हमजा शुएब साहब और मुसद्दिक मलिक साहब और सेनेटर साहिबा। देखें, आज अगर आप देखें दुनिया में मुसलमान को बहुत बड़े मसाइल हैं। ये जो यरूशलेम के साथ इसराइल का झंडा लहराने की साजिश है, ये इन्हीं हमारी हरकतों की वजह से है कि हम जो है खुदा लकी पे ना अमल करते हैं ना वो बात करते हैं। किसी नए मुआहिदे की आईन के होते हुए लिखने की क्या मतलब है? आईन पे अमल करना ही हमारा नस्ल आइन होना चाहिए। आप अगर ये कहना शायद चाहते हो कि नया इमरानी मुआहिदा या नया कोई सोशल कॉन्ट्रैक्ट या नया कोई आप कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्ट्रैक्ट, आईन कहता है कि चोर को पकड़ें, आईन कहता है कि करप्ट शख्स जो है वो कुर्सी पर नहीं बैठेगा, आईन कहता है कि हर शख्स के साथ वैसे ही इंसाफ होगा, बजाय इसके कि ये देखा जाए कि ताकतवर है कमजोर। और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कितनी कौमें तुमसे पहले तबाह हुई कि ताकतवर के लिए कानून और तरह का होता था और कमजोर के लिए। और शहबाज शरीफ साहब ये बात क्यों नहीं करते कि आइन और इस मुल्क में आइन को इन टोटलिटी अप्लाई करें, हर आदमी अपना काम करे, और जिसने कत्ल किया है उसको सजा दी जाए, जिसने चोरी किया है उसको सजा दी जाए, और जो दरोगोई करता है उसको भी सजा दी जाए, और जो साजिशें करता है उसको भी सजा दी जाए। अगर कोई साजिश इस मुल्क में है, अगर कोई साजिश इस मुल्क में है, तो शहबाज शरीफ साहब सामने आए और बताएं कि वो क्या है, हम उनका साथ हैं। सही, यानी आपके नज़दीक किसी नए मुआहिदे की जरूरत नहीं है, आइन मौजूद है, उसके अंदर तमाम चीज़ें मौजूद हैं, उसी पर अमल दरामद हो तो हमें जरूरत नहीं है किसी मुआहिदे। जी बिल्कुल। देखें समर अब्बास साहब वो क्या कहते हैं कि आईन नौ से डरना तर्जे कोहन पे अड़ना, आईन नौ से डरना तर्जे कोहन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में। आइन पे अमल करें, बात खत्म। कौम ने पूछा किधर से आए पैसे, बता दें किधर से आए पैसे। कौम पूछ रही है किसने मारा मॉडल टाउन में, बता दें किसने मारा मॉडल टाउन में, उसको सजा दी जाए। कौम पूछ रही है शराब एहतजाज है, किसने खत्म नबूवत की अज़मत तरमीम की, बता दें कौम को, बात खत्म। बजाय इसके कि आप चोर को पकड़ें, और बजाय इसके कि सच्ची बात करें, और बजाय इसके कि आप कानून को अप्लाई करें, हम कोई और तरफ लग पड़े हैं। और एक और चीज भी, अगर इस मुल्क में कोई साजिश करने का मूड में है भी, तहरीक इंसाफ कम अज कम नहीं है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को सूट भी नहीं करता कि अगला इलेक्शन पोस्टपोन करने का किसी को कोई भी बहाना मिले, क्योंकि इस वक्त अवाम इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म देखना चाहती है। ठीक, यानी कि किसी किस्म मुआहिदे की जरूरत नहीं है, और जो सवालात हुकूमत से पूछे जा रहे हैं नून लीग हुकूमत से, वो उन सवालात का जवाब दे दें, किसी मुआहिदे की जरूरत नहीं। इसके साथ जहां एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक टू द शो। मुसद्दिक मलिक साहब, आज साद रफीक साहब ने बड़ी अहम बात की, उन्होंने खबरदार किया कि अगर आप मिलकर सफबंदी करके हमारी हुकूमत को गिराएंगे तो कल को आप भी इतने अच्छे नहीं कि हम आपके साथ ऐसा ही सलूक ना करें। तो फिर अब ये काउंटर नैरेटिव यही है आपकी पार्टी का, एक धमकी की सूरत में, और अब क्या पाकिस्तान के अंदर अगले 5 साल भी यही धरने, एहतजाज, हुकूमतें गिराना, हुकूमत के खिलाफ एहतजाज, इस्तीफों का मुतालबा, यही कुछ चलेगा? जो अभी गुफ्तगू हुई है इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि सियासी तौर पे हम कितने पोलराइज्ड लोग हैं।
ابھی سینیٹر صاحبہ گفتگو فرما رہی تھیں کہ اگر رضا ربانی صاحب وہی بات کریں تو وہ بالکل ٹھیک ہے، مگر اگر شہباز شریف صاحب کریں وہ بات غلط ہے۔ پہلے تو پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ اپنا موقف جو ہے اس کی جانچ پڑتال کر لے اور فیصلہ کر لے کہ اس نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلنا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف چلنا نہیں۔ میری آپ انٹرپٹ نہ کریں، مجھے بات کر لینے دیں۔ اور وہ پارٹی کا موقف دیکھیے سمر صاحب، اگر آپ چاہتے ہیں تو اب مجھے بات کر لینے دیجیے، اس کے بعد جب ان کی باری آئے گی تو وہ اپنی بات ضرور کر لیں۔ لیکن پیپلز پارٹی بھی ان کے بیان کو آن نہیں کرتی ہے۔ چلیے کوئی بات نہیں، پیپلز پارٹی نے پھر انہوں نے دوسرا کرٹیسزم کیا کہ بھائی کو نہیں موقع ملا، بھٹو صاحب کی سیاست چل رہی ہے، ان کے شہادت کے بعد بے نظیر صاحبہ کو مل گئی وہ وراثت کے اندر پارٹی، اس کے بعد ان کی شہادت کے بعد وہ زرداری صاحب کو مل گئی، اور اس کے بعد اب تیار بیٹھے ہوئے ہیں بلاول صاحب۔ تو ایک خاندان میں سے ان سے تو پارٹی نکل نہیں رہی، تو یہ دوسروں کو کیا کرٹیسائز کرتے ہیں؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں، کرٹیسزم کرنے سے پہلے آدمی کو اپنے گریبان میں جھانک لینا چاہیے کہ کون سی پارٹی کیا بات کر رہی ہے۔ تو ان باتوں سے آپ کو جو پولرائزڈ، یعنی وہ ڈسکشن جو آپ کرنا چاہ رہے تھے کہ ملک کو آگے بڑھانے کے لیے کیا بنیادی عقائد ہونے چاہیے، کیا ہمیں کوئی ایسا فریم ورک جو ہے وہ تجویز کرنا چاہیے، بے شک وہ کسی معاہدے کی شکل میں نہ ہو، اور آپ کو یہ شک ہے کہ ہم کسی بچنے کے لیے کر رہے ہیں تو آپ ہم سے نہ کریں معاہدہ، آپ کو کسی نے مجبور تھوڑی کیا ہے، آپ جس وقت اگلی حکومت آ جائے گی تب کر لیجئے گا، اگر اس وقت بھی نہیں کرنا چاہتے تب بھی نہ کریں۔ لیکن ہم نے تو اگر آئین کی بالادستی کی بات کرنے کے لیے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں تب بھی آپ کہتے ہیں کہ نہیں، کیا ضرورت ہے یہ بات کرنے کی، آپ کیوں باتیں کر رہے ہیں؟ یہ آئین کی بات کرنا جو ہے یہ تو اداروں کے اوپر حملہ ہے۔ اور جس وقت کہتے ہیں کہ اچھا چلیں کوئی آرگنائزنگ کو بنیادی عقائد کہ ہم نے اپنی جمہوریت کو آگے لے کر کیسے چلنا ہے، کیا ایک دوسرے کی حکومتیں الٹانی ہیں، کیا ہم میں کبھی اتنا حوصلہ پیدا ہوگا کہ اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی اچھا کام کرتی ہے کے پی میں تو ہم بولیں یہ بڑا اچھا کام ہوا ہے، جیسا کہ میں نے ایک پروگرام میں کہا کہ انہوں نے جو درخت لگائے ہیں بہت اچھا کام کیا ہے، اور اس طرح کا کام باقی صوبوں میں بھی ہونا چاہیے۔ تو کیا ہم میں اتنا حوصلہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اچھے کام کو آگے بڑھائیں اور ایک دوسرے کے برے کام کو حکومتیں الٹانے کے بجائے ایک کریٹیکل ریویو کی شکل میں پیش کریں؟ تو اس گفتگو سے، جس طرح کی پولرائزڈ گفتگو ہے، لگتا نہیں ہے کہ آپ کو جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس پروگرام سے آپ کو حاصل ہوگا۔ اس میں تو ہی ہوگی۔ میں دیکھیں حکومتیں گرانے کی بات بھی آپ کی ہی پارٹی کے رہنما کر رہے ہیں، معاہدے کی بات بھی آپ کی ہی پارٹی کے رہنما کر رہے ہیں۔ دیکھیے دونوں باتیں آپ کی جو ہے نا، میں انہی کا سمری دیکھیں کیا کہا جا رہا ہے کہ ہمیں اگری کر لینا چاہیے۔ سن لیجیے ایک منٹ، ہمیں اگری کر لینا چاہیے۔ اگر ہم اگری نہیں کرتے ان طریقہ ایک بنیادی عقائد کے اوپر تو کیا ہوگا؟ آپ ہمیں الٹاتے رہیں گے، ہم آپ کو الٹاتے رہیں گے، ہم آپ کے اچھے کاموں کو بھی برا کریں گے، آپ ہمارے اچھے کاموں کو۔ چلیں یہ علی محمد خان صاحب سے پوچھ لیتے ہیں۔ علی محمد خان صاحب، آپ کی جماعت پر ہی الزام لگتا ہے کہ آپ نے پاکستان میں دھرنوں کا ٹرینڈ انٹروڈیوس کرایا، لیکن آج سعد رفیق صاحب نے خبردار کیا ہے کہ آپ ہماری حکومت گرائیں گے، کل کو آپ حکومت میں آئے تو ہم بھی اتنے اچھے نہیں، ہم بھی آپ کے ساتھ ایسا ہی سلوک کریں گے۔ سمر صاحب، آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ جی جی بالکل آواز آ رہی ہے آپ کی۔ جس دن میرے لیڈر عمران خان نے نواز شریف صاحب کی طرح کرپشن کی خدا نخواستہ، اور جس دن میرے لیڈر عمران خان نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے قوم سے نواز شریف صاحب کی طرح غلط بیانی کی، اور جس دن میرے لیڈر عمران خان صاحب نے ان کی حکومت میں خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک، ماڈل ٹاؤن جیسے قتل و غارت گری کی، اور جس دن خدا نخواستہ عمران خان صاحب کی حکومت نے، جب میں ان کا حصہ ہوں، اور اس نے ختم نبوت کے حق میں ترمیم کی، آپ سازش کی بات کر رہے ہیں، میں خود جا کے عمران خان کی حکومت کو نیچے سے بم لگا کے آ جاؤں گا۔ یہ بات کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں یہ کدھر سے جس دن پورا ملک چل رہا تھا ویور ڈے، اب یہ پھر باہر نکل آئے ہیں۔ یہ کریں نا انصاف، کیوں نہیں انصاف کیا؟ کیا یہ جو شہید ہوئے تھے یہ ان کے بھائی بہن نہیں لگتے؟ یہ ماڈل ٹاؤن میں جو مرے تھے یہ کون تھے؟ یہ جو اس وقت دھرنے میں جو مارے گئے ہیں یہ فیض آباد میں، وہ کون تھے؟ وہ کون مارے گئے ہیں؟ اس طرح سے نہ کریں۔ یہ حکومتی نمائندے جو ہمارے مصدق صاحب بڑے سیریس آدمی ہیں، ان کو پتہ ہے، لیکن ان کو ہیز ٹو ڈیفینڈ۔ The point is کہ کیا ان کو پتہ نہیں ہے کہ پاناما میں وہ اثاثے کس کے تھے؟ ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے کس نے جھوٹ بولا؟ اور کیا ان کو پتہ نہیں ہے؟ انہوں نے تو شاید نہیں کیا اس طرح، لیکن ان کے کچھ نمائندوں نے تو باقاعدہ سپریم کورٹ پہ سازش کا الزام لگایا، اور میاں صاحب نے خود کہا کہ فیصلے لکھے نہیں جا رہے، لکھوائے جا رہے ہیں، فیصلے کیے نہیں جا رہے، کروائے جا رہے ہیں۔ آپ اپنی حکومت کے لیے، آپ اپنے اقتدار کے لیے پاکستان کے اداروں کو ملیا میٹ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ جا کے، میں ابھی سعودی عرب سے واپس ہو کے آیا ہوں، وہاں آپ پاکستانی کی حالت زار دیکھیں۔ آپ ہی کی انہی حرکتوں کی وجہ سے پاکستانی دنیا بھر میں در بدر، اور ہمارا پاسپورٹ دنیا بھر میں جو ہے وہ شرمسار ہے۔ ہمارا پاکستانی ہر جگہ شرمسار ہے، کوئی عزت نہیں ہے ہماری کسی ملک میں۔
آپ کی حرکتوں کی وجہ سے وہ کہتے ہیں آپ کے ملک کا لیڈر چور ہے. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں اس کا میں کیا جواب دوں؟ چلے ٹھیک ہے. جنرل صاحب, دھرنوں کی ہی بات ہو رہی ہے تو آج چودھری نثار علی خان صاحب نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ دھرنوں کا باب بند کرنے کے لیے جو ذمہ داری ہے وہ جتنی حکومت کی ذمہ داری ہے اتنی فوج کی بھی ہے. فوج بھی اپنی ذمہ داری ادا کرے دھرنوں کا باب بند کرنے کے لیے. تو فوج کیا کردار ادا کرے گی دھرنوں کا باب بند کرنے کے لیے پاکستان میں؟ دیکھیے, دھرنے اگر تو سیاسی مطالبات کے اوپر ہو رہے ہیں تو فوج کا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ میرا خیال آسانی رہتی ہے حکمرانوں کو اپنی کوتاہیوں پہ پردہ پوشی کے لیے کہ وہ کبھی اسٹیبلشمنٹ کا کہہ دیتے ہیں اس کے پیچھے ہے, کبھی فوج, کبھی کوئی ذکر کر دیا. لیکن اگر آپ ان کا تجزیہ کریں تو ہر دھرنا کسی مطالبے کی وجہ سے ہوا اور وہ مطالبہ جائز تھا, چنانچہ حکومت نے مطالبات بالآخر مانے اور دھرنا ختم ہو گیا. اگر دھرنے کا مقصد ان مطالبات کے علاوہ کچھ اور ہوتا, کسی کے کوئی پشت پناہی کر کے اپنا کوئی مقاصد حل کرنا چاہ رہا ہوتا تو دھرنے مطالبات کے ماننے پہ ختم نہ ہوتے, ان کا پھر کوئی بہانہ بن کے آگے چلتا رہتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ قوم کو غلط راستے پہ ڈالنا یہ درست نہیں. حکومت کو اپنا میرا خیال ہے احتساب کرنا چاہیے, اپنا تجزیہ کرنا چاہیے کہ ہم بر وقت فیصلے کیوں نہیں کرتے. میں نے جیسے پہلے بھی کہا کہ کیا قادری صاحب کو اپنی صرف FIR درج کرانے کے لیے 76 دن کا دھرنا کرنا ضروری تھا؟ اگر کوئی حکومت نام کی چیز یہاں پہ ہے تو اس کو چاہیے تھا کہ فوراً جب یہ واقعہ ہوا قادری صاحب کی خواہش کے مطابق ان کی FIR درج کروائی جاتی اور معاملے کی چھان بین کرنے کے لیے حکومت اور PTI کا آپس میں تعاون نظر آتا. اس کی بجائے حکومت بچا کرتی رہی. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو عمران خان کے دھرنے میں بھی یہی ایشو تھا. جب 4 ان کا آپس میں معاہدہ ہو گیا 4 حلقے کھولنے کا, اور آپ دیکھیے کہ دھرنے والے اٹھ کے چلے گئے. اور یہی کام یہاں پہ ہوا جب یہ فیض آباد پہ دھرنا ہوا کہ وہ مانگ رہے تھے استعفے کا قصہ ختم ہوا, وہ مانگ لیا. تو اب یہ چیز ابھی آ رہی ہے آگے, دھرنا بھی بنے یا نہ بنے, لیکن جو سیالوی گروپ ہے وہ رانا ثناء اللہ کا استعفیٰ مانگ رہا ہے. اب اگر یہ گتھی سلجھانے میں آپ ناکام رہے اور کل وہ دھرنا دے دیں تو پھر آپ کہیں گے کہ جس کے پیچھے فلاں ہے اور وہ ہے, تو وہ تو غلط بات ہے نا. فیصلہ آج کریں. آپ فیصلے لیٹ کیوں کرتے ہیں, فیصلوں کو پینڈ کیوں کر کے رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ نہیں کسی اور پر معاملہ نہیں چھوڑنا چاہیے, خود ہی لیڈ کرنا ہوگا, خود ہی فیصلے کرنا ہوں گے. سیر کمران صاحبہ, پیپلز پارٹی کی پالیسی میں ہم نے ایک شفٹ دیکھی ہے. وہ پیپلز پارٹی جو کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتی تھی, جمہوری نظام کے تسلسل کی بات کرتی تھی, اب وہ بھی حکومت گراؤ, حکومت ہٹا دو, دھرنے دو, احتجاج کرو کی پالیسی پر عمل پیرا. زرداری صاحب نے کہا کہ ہم شہباز شریف صاحب کو اب جانا ہوگا, ہم سڑکوں پر نکلیں گے, ان کو ہٹائیں گے. تو یہ شفٹ کیوں, کیسے آیا؟ دیکھیں سمر, آج تک اگر حکومت جو ہے وہ چلتی رہی نون لیگ کی اور 5 سال پیپلز پارٹی نے کمپلیٹ کیے, اور ڈسپائٹ کہ وی ہیڈ آل دا ریزرویشنز آن دا الیکشنز, ہم نے بھی تمام ریزرویشنز کے باوجود جو ہے وہ الیکشن کے نتائج قبول کیے. اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ سسٹم چلتا رہے, اس کے جو پارلیمانی نظام ہے, ڈیموکریسی ہے, وہ چلتی رہے. اس کو کوئی اہمیت اگر کسی نے نہیں دی تو وہ جاتی عمرہ کی سلطنت اور نون لیگ نے نہیں دی. آج پیپلز پارٹی جب یہ بات کر رہی ہے تو پیپلز پارٹی حکومت کے لیے مجرموں کو ہٹانے کی بات کر رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کیا دلسوز واقعہ تھا کہ 14 بے گناہ مرد, عورت, بچے, ان کے اوپر آپ گولیاں چلاتے ہیں, 100 سے زیادہ آپ زخمی کر دیتے ہیں, پوری دنیا دیکھتی ہے, پھر آپ FIR درج نہیں کرنا چاہتے. ہم نے پیپلز پارٹی نے پہلے دن سے مطالبہ کیا کہ کارروائی جو اس پہ تحقیقات ہو, غیر جانبدارانہ ہو. رپورٹ بعد میں آئی تھی ماڈل ٹاؤن کی, زرداری صاحب نے کنٹینر پر کھڑے کر پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہم حکومت کو نہیں چلنے دیں گے. رپورٹ آنے کے بعد آپ کو حکومت نظر آ رہی ہے. آپ بتائیں حکومت کیا ہے؟ خارجہ پالیسی سے صرف خواجہ پالیسی بن گئی. پہلے 4 سال کوئی وزیر خارجہ تھا نہیں, اب جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کتنا تنہا ہے. ابھی آپ عالمی سیاست میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ بیت القدس سے, مسجد اقصیٰ سے, قبلہ اول سے مسلمانوں کے دل کے تار جڑے ہوئے. آپ نے کوئی وزیر اعظم دیکھا اس ملک میں جو خطاب کرے آ کے وہ کہتا ہے میں تو وزیر اعظم ہی نہیں ہوں؟ آپ نے کوئی صدر مملکت دیکھا کہ عوام کو اعتماد ملے؟ آپ نے کسی ملک کی پالیسی پہ دیکھا؟
ये देखें कि पार्लियामेंट को आपने कहीं कोई भी आपने उसका एहतराम किया। बात ये है हुकूमत तो चल नहीं रही, अब मुल्क की मईशत तबाह हो गई है, रुपए की कदर में कमी आ रही है, आपने इतना मुल्क को कर्जे की बोझ तल दिया है, तो हुकूमत है कहाँ? क्या आज पाकिस्तान का ना सोचे, आज पाकिस्तान को का नहीं सोचे। अब तो ऑलमोस्ट ये वक्त आ गया है कि इनको हमने पूरा मौका दिया कि भाई आप एक शख्स को तब्दील कर रहे हैं, आप हुकूमत को चलने दें। ये तो हुकूमत को तो खुद ही चलाने देना चाहते हैं। मुझे ब्रेक का जा रहा है, सॉरी मैं माजूद था हुकूमत तो ये खुद ही चलाना चाहते हैं। इसी के साथ यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक टू द शो। अब बात हो जाए तारुल कादरी साहब की जानिब से मुमकिना एहतजाज की कॉल की। मुस्तफा मलिक साहब, मुख्तलिफ अपोजिशन की अक्सर जमातें तारुल कादरी साहब की जानिब से मुमकिना एहतजाज की कॉल की हमायत कर चुकी हैं, किस तरह से काउंटर करेंगे, काउंटर स्ट्रेटजी हुकूमत क्या बना रही है किसी भी एहतजाज से निपटने के लिए? हमारा नुक्ता नज़र जो है वो बड़ा सीधा साधा है, और वो यही है कि अगर आपने मुल्क को आगे लेकर जाना है तो आपको कोई ना कोई तरीक़ाकार जो है वो तय करना होगा। आपको कोई बुनियादी अकायद जिनकी मुताबिकत से आपने आगे बढ़ना है वो तय करने होंगे। अगर आप जत्थे की सियासत करना चाहते हैं तो जत्थे तो आते रहेंगे, आज आपके जत्थे होंगे, कल किसी और के जत्थे होंगे। अगर एक धरने की वजह से किसी मिनिस्टर को या प्राइम मिनिस्टर को या चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को अगर रिज़ाइन देना पड़ेगा तो आज तो सिर्फ डंडे लेकर आए, कल बंदूकें लेके जत्थे आ जाएंगे। तो फिर जो जत्थे मांगेंगे आप देंगे, जिसका सर मांगेंगे देंगे। अपनी चीफ जस्टिस का सर आप देंगे। बुरी मिसाल तो कायम कर दी ना। बात मैं तो कह रहा हूँ कि बुरी मिसाल है, लेकिन मैं आपको साथ के साथ ये भी कह रहा हूँ कि ये जो बात की जा रही है कि आपने कोई ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल्स तय कर लें ताकि हम हुकूमतें इस तरह ना उल्टाएं, ताकि हम ये जो जत्थे आते हैं इनकी उसके मुताबिक, रजा के मुताबिक जो है मुल्क ना चले, मुल्क आइन और कानून के मुताबिक चले। अगर हमारा तो ये अगर जमातें समझती हैं कि ये मुनासिब वक्त नहीं है तो हमारी तरफ से बेशक 100 मरतबा इकट्ठी हो जाएं, बेशक जत्थे लेकर आएं। बिल्कुल सही है। अली खान साहब एक वक्त में तनकीद का निशाना भी बनाते हैं जरदारी साहब को, साथ ही साथ वो एक जरदारी साहब और खान साहब इकट्ठे कादरी साहब के साथ कंटेनर पर चढ़ने को भी तैयार है, तो कैसे होगा ये दोनों चीजें साथ कैसे चलेंगी? देखिए, अगर इंसाफ की बात करें, अगर इस जगह पे कत्ल हुआ है और हम कह रहे हैं कि इसका इंसाफ हो, और 2014 से कह रहे हैं, आज अगर जरदारी साहब भी वो बात करें तो ठीक है, लेकिन इशू देखना पड़ेगा। अगर कातिल को कटहरे तक पहुंचाना है उसके लिए तो जाहिर है जो भी कहे कि कातिल को पकड़ा जाए उससे बात हो सकती है, लेकिन अगर बात करप्शन की हो तो फिर तो जाहिर है जरदारी साहब से बात तो क्या उस रास्ते पे भी नहीं चला जा सकता जहां वो जा रहे हैं, क्योंकि मिस्टर 10% है। एक बात। दूसरी बात यह है कि हम पहले भी कादरी साहब के साथ इस इशू पे खड़े थे, और उनके लिए नहीं खड़े थे, हम अपने लाहौर और पाकिस्तानियों के लिए खड़े थे। दूसरी बात यह है, कादरी साहब से रिक्वेस्ट ये होगी कि हम पहले भी खड़े थे, आप चले गए बीच में, तो रिक्वेस्ट ये है कि अगर वाकई वो चाहते हैं कि मॉडल टाउन का इंसाफ हो तो हम तो खड़े हैं, वो बीच में कहीं चले जाते हैं। देखें, फोकसनेस होनी चाहिए। आप अपने अहदाफ पे फोकस रहें, आप अपने मकसद पे फोकस रहें। इमरान खान की तरह वो फोकस रहे, इंसाफ की तरफ कोशिश की। आज मियां नवाज शरीफ जैसा शख्स जो एक एम्पायर खड़ा कर गया था, वो आज उसकी हुकूमत मौजूद है लेकिन वो हुकूमत में नहीं है। तो यही कादरी साहब को भी चाहिए कि फिर वो बीच में छोड़ के ना चले जाएं। हम तो खड़े हैं इंसाफ के लिए इंशाअल्लाह। सही है। सर कमरा साहिबा, किसकी पॉलिसी चलेगी? बिलावल कहते हैं असम्बलियां मुद्दत पूरी करें, असम्बली की मुद्दत पूरी होनी चाहिए, इंतखाबात वक्त पर होने चाहिए। जरदारी साहब कहते हैं कि हुकूमत को चलता करेंगे बुरी सेटअप से पहले। किसकी पॉलिसी चलेगी? चेयरमैन तो बिलावल है। देखिए, अगर आपको इसमें कोई किसी किस्म का शुबा है तो मैं आपको बता दूं कि पीपल्स पार्टी में तमाम फैसले कंसल्टेशन से होते हैं, और जब जस्टिस बाकिर नजफी की रिपोर्ट सामने आ गई तो यकीनन जरदारी साहब ने जो कहा बिल्कुल सही कहा कि अगर आप अपने आप को कटहरे में खड़ा नहीं करते, आप मुजरिम होने के बाद भी कत्ल का हिसाब नहीं देते, तो फिर आपको कोई हक नहीं है कि आप हुकूमत करें। आप मुजरिम हैं, आप अपना इन्फ्लुएंस लेके आप ये चाहते हैं कि लोगों को बेगुनाह कत्ल करें और मुल्क में अफरा तफरी करें, तो इसकी गुंजाइश तो कोई भी नहीं देगा। और ये तासुर बिल्कुल गलत है। ये तासुर जो फैला रहे हैं उनकी मैं गलत फहमी दूर कर देती हूँ कि पीपल्स पार्टी में हर फैसला कंसल्टेशन के साथ होता है, और किसी शख्स के जाने से अगर ये इक़्तिदार छोड़ना नहीं चाहते, किसी के शख्स के जाने से हुकूमत नहीं जाती। अगर ये समझते हैं कि मैं हुकूमत हूँ, हुकूमत पाकिस्तान है, आप एक शख्स है, आप चले जाए, आपकी जगह दूसरा शख्स आ जाए। अगर वो अपने आप को कुल समझते हैं तो फिर तो फिरौन भी गए और नमरूद भी गए और ये भी जाएंगे। जनरल साहब, कंक्लूड कीजिएगा, आइंदा हफ्ते या फिर आने वाले दिनों में सियासत क्या रुख इख्तियार कर जा रही, क्या पता देख रहे हैं? देखें, ये हुकूमत क्राइसिस दर क्राइसिस देखेगी। अगर ये धरनों की और क्राइसिस जो पैदा होती हैं उनकी वजूहात पे गौर नहीं करेंगे और उस पर इस्लाह नहीं करेंगे,
اصلاح کرنے کے بجائے اگر ہماری سوچ یہی رہے کہ جی دھرنے ہو گئے اور دھرنوں کو پھر کیسے ہم نے ہینڈل کرنا ہے، وہ نہیں، دھرنا بنے گا ہی نہیں اگر حکومت اپنے اعمال درست کرے۔ آپ تینوں دھرنوں کو دیکھ لیجئے، اگر اس میں اب جو پیچھے دھرنا ہوا فیض آباد والا، اس میں بار بار کہتا ہوں کہ یار کوئی حکومت سے پوچھے کہ بھائی میرے آپ کو یہ تبدیلی کرنے کی ضرورت کیا تھی، 43 سال میں کسی نے نہیں چھیڑا اس چیز کو۔ یہ اتنا سینسٹیو ایشو ہے کہ بلا وجہ جا کے آپ اس میں اپنا سر پھنسا کے تو پوری قوم کو آپ نے ایک ہیجان میں ڈالا اور کرائسس کریٹ کر دی۔ کیوں کیا آپ نے؟ اس کا جواب لیا جانا چاہیے حکومتوں سے۔ آپ کرائسس پیدا کرتے ہیں پھر کہتے ہیں جس کے پیچھے فلاں ہے۔ یہ قصہ بند ہونا چاہیے۔ آپ اپنے آپ کو درست کریں جو آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ الیکٹورل ریفارمز بڑی آپ کو لارج سکیل چاہیے، اگر وہ نہیں ہوں گی تو جو نان ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹس آئیں گی جو آج جیسے ہیں، اور پھر آپ کے ملک میں کرائسس بنے گی کیونکہ ان کی ایکسیپٹیبلٹی کم ہوگی۔ آج جو حکومت ہے وہ 17% ووٹ لے کے آ کے بنی ہے، حکومت اس نے قائم کی ہوئی ہے، اور کلیم کیا جاتا ہے کہ ہم 20 کروڑ لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ 20 کروڑ کی نمائندگی نہیں ہے۔ یہ سسٹم اگر رہا الیکٹورل سسٹم تو یہی کچھ ہوتا رہے گا جو آج آپ کو ہو رہا ہے۔ اس الیکٹورل سسٹم کو امپروو کرنا ہے، انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن چاہیے تاکہ لوگ انگلیاں نہ اٹھائیں الیکشن کے پروسیس پہ۔ ٹھیک، ڈاکٹر صاحب فائنلی کنکلوڈ کیجئے گا، جو سوالات اٹھائے ہیں جنرل صاحب نے یہ بھی بڑے اہم ہیں، ان کا بھی جواب چاہیے، اور ساتھ ساتھ اسٹیٹڈ پالیسی ہے کیا کہ شہباز شریف صاحب اور رانا ثناءاللہ صاحب استعفیٰ نہیں دیں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جنرل صاحب جو ہیں کسی اور طریقہ کار کو ذہن میں لے کر یہاں پہ تشریف لائے ہیں، کیونکہ جمہوریت میں تو جس کو سب سے زیادہ ووٹ ملتے ہیں وہی حکومت فارم کرتا ہے۔ اگر جنرل صاحب کے ذائچہ کوئی اور ہے اور وہ کچھ اور سوچ رہے ہیں کہ کسی اور طریقہ کار سے حکومتیں بنائی جائیں تو وہ پیش کریں اپنا طریقہ کار۔ اس وقت تو ایک انڈیپینڈنٹ 70 ملکوں میں یہ چیزیں موجود ہیں۔ میں دیکھیے میری بات میں آپ کے افغانستان میں 7 والا ملک ہے افغانستان، آپ تو لے کر جانا چاہتے ہیں پاکستان کو، افغانستان تو جنرل صاحب سکسیس آپ ماڈل تو نہیں ہے، پاکستان کا حال افغانستان والا کرنا چاہتے ہیں۔ بہت اچھی آپ نے ایگزامپل دی ہے، ہمارے پاس افغانی ماڈل سے بہت اچھا ماڈل ہے۔ آپ ہمیں افغانستان کی مثالیں نہ دیں، جو ہمارا وہاں پہ افغانستان میں حال ہے وہ ہم پاکستان میں نہیں چاہتے۔ آپ کو ہو سکتا ہے سوٹ کرتا ہو افغانستان والا حال پاکستان کا، ہمیں سوٹ نہیں کرتا۔ آپ کے ذہن کے اندر جو افغانستان کا خاکہ ہے وہ آپ اپنے ذہن میں رکھیے، ہمارے ذہن کے اندر افغانستان کا خاکہ نہیں۔ ہم ایک جمہوری ملک ہیں اور جمہوری طریقے سے، پارلیمانی جمہوری طریقے سے اس ملک کو چلائیں گے اور اس کو افغانستان نہیں بننے دیں گے۔ اس وجہ سے آپ اس ملک کے اندر جمہوریت کو آگے بڑھنے دیں۔ جیب میں ہے الیکشن کمیشن، جو آپ کی جیب میں ہے وہ باہر نکالنا ہے، تو آپ اپنی جیب میں ڈال لیجئے۔ اگر ہماری جیب میں آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ نکال کے الیکشن کمیشن، آپ نے بڑی کوشش کی ہے الیکشن کمیشن کو اپنی جیب میں ڈالنے کی، آپ اپنی جیب میں ڈال لیں۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ آپ کی جیب سے نکالنا ہے، ہم نے یہ جی آپ نکالنے کی کوشش کر دیکھیے، پھر آپ نے پہلے بھی بہت کوششیں کی ہیں، 2 اور کر دیکھیں۔ اس وقت ہم کریں گے، بالکل کریں گے، آپ کریں، آپ کو کسی نے روکا ہے؟ پاکستان کی اپوزیشن اور پاکستان کی کھائے گئے ہیں وہ بھی دیکھیں گے، وہ بھی دیکھیں گے، آپ کے بھی نکلوائیں گے، آپ کے بھی نکلوائیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ صرف ہمارے پیسے نہیں نکلیں گے، آپ کے بھی ہم پیسے نکلوائیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ نکلیں گے، ہمارے بھی نکلیں گے، آپ کے بھی نکلیں گے اور ہمارے بھی نکلیں گے۔ چلیں ٹھیک ہے، یہ ایک ایسی بحث ہے جو بہت شکریہ تمام مہمانوں کا ہمیں شو میں وقت دینے کے لیے، اور یقیناً جو ملک کا نظام ہے، جب پارلیمنٹ اپنا کردار ادا کرے گی، حکومت اپنا کردار ادا کرے گی، تو کسی بھی قسم کے مسائل جو ان سے بہتر انداز میں نمٹا جا سکتا ہے۔ آج کے شو میں اتنا اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔